बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोमियो ने अपनी वही चाल चली जिससे वो पहले नुकसान उठा चुके थे। वो ये कि शहर के इस तरफ वाले दरवाजे खुले और ज़्यादा नफरी की फ़ौज बाहर निकली। सिपा सलार अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यही चाहते थे और उन्होंने अपने लश्कर को उसी के मुताबिक तरतीब में रखा था। रोमी फ़ौज बाहर आई तो सिपा सलार ने अपने ख़ास अहकाम सालारू को भेज दिए, जिनके मुताबिक लश्कर दाएं बाएं फैल गया और सामने वाले दस्ते सीधे आगे गए। रोमियो ने भी जलगार जैसा हमला किया। पहले दी हुई हदायत के मुताबिक दरमियान वाले मुजाहिदीन के दस्ते ज़रा ज़रा पीछे हटने लगे, जिससे रोमियो को ये तासुर मिला कि मुसलमान कदम जमाकर लड़ने के काबिल नहीं रहे और पिसपा हो रहे हैं। रोमी जर्नैल भी समझ ना सके कि मुसलमानों के सिपा सालार ने यह चाल चलकर रोमी फौज और इस्कंदरिया की दीवारों के दरमियान खासा फासला पैदा कर लिया है और उसका दूसरा फ़ायदा यह हासिल कर लिया कि दीवार से मंजनीकियों की संगबारी और तीर अंदाजी बंद हो गई। वो इसलिए कि अब उनके अपने रूमी पत्थरों और तीरों की जद में आते थे। लड़ाई गुतम गुता अंदाज की हो रही थी। अल्लाह तबारक व तआला का यह फरमान अमली तौर पर सामने आ रहा था कि अल्लाह जब चाहता है कि ये काम हो जाए तो उसकी ज़ाते बारी सिर्फ इतना इशारा देती है, हो जा, और वो काम हो जाता है। सिपा सालार और दूसरे सालारों को ऐसी तवक्को थी ही नहीं वो उस रोज़ अस्कंद्रिया में दाखिल हो सकेंगे, बल्कि रूमी फ़ौज की अफरात और मुजाहिदीन की किल्लत बता रही थी कि मुजाहिदीन को पीछे हटना पड़ेगा। लेकिन वहाँ कुछ और ही हो गया। हुआ ये कि मुजाहिदीन को इस किस्म की लड़ाई का खासा तजर्बा हो चुका था। सिपा सालार ने रोमियों पर दाएं और बाएं पहलुओं से हमला करा दिया और उसके साथ ही हुक्म दिया कि पहलुओं पर हमला करने वाले शहर में दाखिल होने की कोशिश करें। सिपा सालार ने अपने सामने वाले रोमियों को लड़ाई में उलझाए रखा। रोमियों के पहलुओं पर हमला हुआ तो वो बौखला गए। यहाँ फिर वही सूरत पैदा हो गई कि रोमियों की फौज दरमियान की तरफ सुकड़ने लगी। इस तरह प्यादा सिपाही घोड़ों के दरमियान कुचले जाने लगे। उस फौज को मालूम ही ना हो सका कि मुजाहिदीन उनके अकब में पहुंच गए हैं। रोमियो के दिफा का एक ही तरीका था कि शहर के दरवाजे बंद कर दें, लेकिन उन्होंने दरवाजे इसलिए खुले रखे कि मजीद फौज बाहर आ रही थी। मुजाहिदीन ने दरवाजों पर हल्ला बोल दिया। सालारू ने पहलुओं की तरफ से मजीद दस्ते आगे बढ़ा दिए और मुजाहिदीन दरवाजों से निकलती हुई फौज को अच्छियों और तलवारों पर लेते अंदर जाने लगे और कुछ देर बाद मुजाहिदीन की अच्छी खासी तादाद शहर के अंदर चली गई थी। खास तौर पर जहन में रखें कि मुजाहिदीन गोश्त पोस्त के इंसान थे, जिन भूत नहीं थे। उनमें अगर कोई इजाफी ताकत थी तो वो जज्बा जहाद था और ईमान की पुख्तगी थी और अल्लाह की ज़ाते बारी पर पूरा पूरा यकीन था। उसके बावजूद वो थे तो इंसान ही। उनके मुकाबले में इतने कसीर तादाद रोमी किस तरह बौखला गए और उनके हौसले पस्त हो गए। इसमें इंसानी नफ्सियात की कमजोरियों का हाथ था। एक ये कि रोमी फौज पर मुसलमानों की दहशत तारी थी और फौजी तस्लीम करने लगे थे कि वाकई मुसलमानों के पास कोई गैबी ताकत है जो सिर्फ जिन्नात में होती है। तारीख मुरतब करने वाले मौरखों ने भी हैरत का इजहार किया है इस कदर कम तादाद मुसलमानों ने किस तरह इतनी बड़ी फौज को शिकस्त दे दी। एक तो ये दहशत थी जिसने रोमी फौज को नफ्सियाती तौर पर कमज़ोर कर रखा था, और उस फौज में दूसरी कमज़ोरी यूं पैदा हुई कि इतने मजबूत कलाबंद शहर में वो अपने आप को पूरी तरह महफूज समझ रहे थे और बहादुर भी। उस शहर को वो नाकाबिले तस्हीर समझते थे। लेकिन जब उन्हें उन मजबूत, चौड़ी और ऊंची दीवारों से बाहर खुले मैदान में निकाला गया तो उनके हौसले कमज़ोर पड़ गए। वह मुसलमानों की बेजिगरी और तूफानी जलगार के आगे ठहर ना सके। मुजाहिदीन उस फौज से लड़ते लड़ते अंदर चले गए जो बाहर की फौज को मदद देने के लिए बाहर आ रही थी। मुजाहिदीन की मजीद तादाद शहर में दाखिल होने लगी और बाहर लड़ने वाले रूमी समझ ना पाए कि कहाँ जाएं। दरवाज़ों पर मुजाहिदीन काबज़ हो चुके थे और मुजाहिदीन की कुछ नफरी बाहर भी थी जो उन रोमियों पर ताबड़तोड़ वार कर रही थी। उन रोमी फौजियों का लड़ने का जज्बा बिल्कुल ही बुझ के रह गया। सालार भी शहर के अंदर चले गए और उनके पीछे बाकी मुजाहिदीन भी शहर में दाखिल हुए और एक मार का शहर के अंदर लड़ा गया। शहरी पहले ही मुहासरे से तंग आए हुए थे। वह अपनी फौज को जरा सा भी तावन देने से गुरेज कर रहे थे। उन पर भी तो मुसलमानों का खौफ तारी था। रोमी फौज लोगों के घरों में दाखिल हो रही थी, लेकिन लोग उन्हें धकेल कर बाहर निकाल देते थे। यह रोमी फौज दरअसल पनाह ढूंढ रही थी। उस दिन का सूरज गरूब होने तक सिकंदरिया का पूरा शहर मुसलमानों के कब्जे में आ चुका था। रोम का झंडा उतर गया और इस्लामी परचम लहराने लगा। ये एक और दास्तान है कि इतने बड़े शहर का नज़्म व नस्क
किस तरह संभाला गया और किस तरह अमन व अमान कायम किया गया। ये तो हर शहर फतह करने के बाद होता था। काबिल जिक्र बात यह है कि कैरस और जनरल थियोडोर ने अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के आगे हथियार डालकर दरख्वास्त की कि उन्हें अपनी फौज के साथ शहर से निकल जाने की मोहलत दी जाए। अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उन्हें 2 महीनों की मोहलत दे दी, लेकिन साथ ये कहा कि कोई फौजी या फौज का एक भी आदमी मिस्र में ना रहे, सब जहाज़ों में सवार होकर समंदर पार चले जाएं। मिस्र पूरे का पूरा फतह हो गया और इतना बड़ा मुल्क सुल्तनत इस्लामिया में शामिल कर लिया गया, जो आज तक आलम इस्लाम का एक बड़ा और अहम मुल्क है। इस्कंदरिया फतह होते ही सिपा सलार अमर बिन आस ने पहला काम ये किया कि एक नायब सालार मुआविया बिन हुदैज को बुलाया और कहा कि वो फौरन मदीना रवाना हो जाएं और अमीरुल मोमिनीन को इस्कंदरिया की फतह की खुशखबरी सुनाएं। मुआविया ने पैगाम लेने के लिए हाथ आगे किया तो अमर बिन आस ने कहा कि कोई तहरीरी पैगाम नहीं। मुआविया हैरान रह गए। क्या तुम अरब नहीं हो? अमर बिन आस ने कहा, क्या तुम जुबानी पैगाम नहीं पहुंचा सकोगे? जो तुमने देखा है वो बयान कर देना। मुअर्रखों ने तारीख में अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु के ये अल्फाज लिखे हैं और बाद ने ये राय दी है कि इस्कंदरिया की फतह एक लंबी कहानी थी जो तहरीर में नहीं लाई जा सकती थी। इसलिए उन्होंने मुआविया बिन हुदैज को पैगाम देने के लिए मुंतहब किया था कि उनका लश्कर में ओहदा भी था और वो ज़हीन भी थे। मुआविया रवाना हो गए और बड़ी ही तेज़ी से मंजिलें तय करते हुए मदीना पहुँचे। तारीख के मुताबिक वो उस वक़्त मदीना में दाखिल हुए और अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे पर पहुँचे जब अमीरुल मोमिनीन के लोला किया करते थे। दोपहर के खाने के बाद वो कुछ देर आराम ज़रूर करते थे। मुआविया ने दरवाजे पर दस्तक ना दी, उसकी बजाय दरवाजे के बाहर ही बैठ गए। कुछ देर बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक खादमा बाहर निकली। उसने मुआविया का हाल हुलिया देखा और उनकी ऊँटनी को पास खड़े देखा तो वो समझ गई कि ये शख्स बड़े लंबे सफ़र से आया है। आप किसी महाज से तो नहीं आए? खादमा ने पूछा। सिपा सलार अमर बिन आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एलची हूँ, मुआविया ने कहा। अभी अभी पहुँचा हूँ। अमीरुल मोमिनीन के आराम का वक़्त है, उनके आराम में महल नहीं होना चाहता। खादमा अंदर चली गई और फ़ौरन ही वापस आकर कहा कि अमीरुल मोमिनीन बुला रहे हैं। मुआविया फ़ौरन उठे और अंदर चले गए। क्या खबर लाए हो? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सवाल किया। अल्लाह ताला ने इस्कंदरिया हमें अता फरमा दिया है, मुआविया ने जवाब दिया। अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पैगाम के लिए हाथ आगे बढ़ाया तो मुआविया बोले, ज़ुबानी सुनाऊंगा। अमीरुल मोमिनीन ने खादमा को बुलाया और कहा कि मुआविया के लिए फ़ौरन खाना लाए। तारीख में यह भी लिखा है कि जो रोटी मुआविया को खिलाई गई वो जैतून के तेल में तैयार की गई थी। उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुआविया को मस्जिद में ले गए। लोगों को मस्जिद में बुलाने का तरीका अजान होता था। अमीरुल मोमिनीन के कहने पर अजान दी गई और मदीना के लोग बड़ी तेज़ी से मस्जिद में आने लगे और देखते ही देखते मस्जिद भर गई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने मुआविया से कहा कि उठो और पैगाम सुनाओ। मुआविया बिन हुदैज ने उठकर बुलंद आवाज़ में इस्कंदरिया की फतह की खबर सुनाई और फिर तफसील से सुनाया कि ये शहर जो हर पहलू से नाकाबिल तसहीर तस्लीम किया जाता था, मुजाहिदीन ने इतनी थोड़ी तादाद में किस तरह फतह किया। सुनने वाले आफरीन आफरीन और दादो तहसीन के कलमे बेसाहता कहते रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठे और उसी वक़्त शुक्राने के 2 नफल बाजमात पढ़ाए। बिलाजरी और मकरेजी ने लिखा है कि शुक्राने के नफल पढ़कर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुआविया को अपने घर ले आए और उस वक़्त खाना पेश किया। खादमा खाना लाई जिसमें रोटी और जैतून का तेल था और उसके बाद खजूर खाने में रखी गई। उसके बाद हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और मुआविया में यह मुकालमा हुआ। मुआविया हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, इतनी अहम खबर लाए तो दरवाजे के बाहर ही क्यों बैठ गए थे? या अमीरुल मोमिनीन, मुआविया ने जवाब दिया, मैं जानता था कि आप इस वक़्त कुछ देर के लिए सोते हैं। नहीं मुआविया, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, तुमने किसी से गलत सुना है। मैं दिन को सो जाऊं तो रियाया का नुकसान होता है और अगर रात को सोऊं तो मेरा अपना नुकसान होता है। खलीफा को नींद कैसे आ सकती है मुआविया? मिस्र फतह हो गया और ईश से अस्कंदरिया तक हर छोटे बड़े कलाबंद शहर पर इस्लामी परचम लहरा रहे थे। फिर ओनू के देश में अजानें गूंजने लगी। फिर ओनू को दुनिया से रुखसत हुए सदियां गुजर गई थी, लेकिन रोमियों ने फिरौनियत को जिंदा रखा और अपने हम मजहब अहले मिस्र के दिलों में अपने खिलाफ नफरत के बीज बोए थे। मदीना में खुशियां मनाई गईं। अमीरुल मोमिनीन
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امامت میں شکرانے کے نفل ادا کیے گئے۔ سب سے زیادہ خوش امیر المؤمنین تھے۔ وہ تو ہر فتح پر سب سے زیادہ خوش ہوتے تھے، کیونکہ ہر پیش قدمی اور جنگ انہی کے حکم سے ہوتی تھی، اور دل میں یہ خدشہ موجود رہتا تھا کہ کوئی حکم یا پلان غلط نہ ثابت ہو جس سے مجاہدین کو جانی نقصان اٹھانا پڑے۔ یہ بڑی ہی نازک ذمہ داری تھی جو فتح تک امیر المؤمنین کو بے چین اور بے قرار رکھتی تھی۔ لیکن مصر کی فتح کا ایک پہلو اور بھی تھا۔ اس طویل داستان میں یہ پہلو تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ یاد دہانی کے لیے مختصر یوں ہے کہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر کو سلطنت اسلامیہ میں شامل کرنے کا عہد کر لیا تھا، اور یہ ان کی ایک ایسی خواہش بن گئی تھی کہ ان کے دل و دماغ پر غالب آ گئی تھی۔ لیکن انہوں نے ایسے وقت میں امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مصر پر فوج کشی کی اجازت کی درخواست کی تھی، جب مجاہدین کا ایک لشکر کسریٰ ایران کی بڑی طاقتور اور اپنے سے کئی گنا زیادہ فوج کو فیصلہ کن شکست دینے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے تھا، اور دوسرا لشکر اس وقت کی دوسری بڑی جنگی طاقت روم کی کثیر تعداد فوج کو شام سے بے دخل کر رہا تھا۔ یہ دو ایسے محاذ تھے جو 100% توجہ، یکسوئی اور غیر معمولی قربانیوں کے طلبگار تھے۔ اس جنگی صورتحال میں تیسرا محاذ، وہ بھی اتنی دور کھولنا، بہت ہی خطرناک تھا۔ بزرگ صحابہ اکرام عمر بن عاص کی شدید مخالفت کر رہے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑھ کر مخالفت کرتے اور کہتے تھے کہ عمر بن عاص خالد بن ولید کی طرح ایسے خطروں میں کود جاتے ہیں کہ پورے لشکر کو موت کے منہ میں ڈال دیتے ہیں۔ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر پر فوج کشی کے حق میں نہیں تھے، اور انہوں نے جس طرح عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اجازت دی تھی وہ اس سلسلے میں پہلے بیان ہو چکی ہے۔ یہ تھا وہ دوسرا پہلو جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسری فتوحات کی نسبت زیادہ خوشی دے رہا تھا، اور جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر پر حملے کے خلاف تھے وہ بھی خوشی سے پھولے نہیں سماتے تھے کہ عمر بن عاص نے اپنی ضد حیران کن کامیابی سے پوری کر دکھائی ہے، ورنہ وہ سب تو بہت ہی پریشان تھے کہ مصر کا محاذ سارے لشکر کو ہی نہ لے ڈوبے۔ اللہ نے اپنی راہ میں جہاد کرنے والے مجاہدین سے جو اسی کی ذات باری پر توکل رکھتے تھے اپنا یہ وعدہ پورا کر دیا کہ ہم نے تمہیں کفار کی زمین اور ان کے خزانوں کا مالک بنا دیا، اور ہم نے تمہیں وہاں تک پہنچا دیا جہاں تک تم کبھی تصور میں بھی نہ پہنچے تھے۔ اس میں خوشربا جیسا شہر اسکندریہ فتح ہو گیا، پورا مصر سلطنت اسلامیہ میں شامل ہو گیا، بچی کچی رومی فوج جہازوں پر سوار ہوئی اور بحیرہ روم پار کر گئی۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ مصر کی فتح مسلمانوں کا معجزہ تھا۔ توقع تھی کہ رومی بزنطیہ میں اکٹھے ہو کر اور نئی فوج تیار کر کے مصر پر جوابی حملہ کریں گے، لیکن سکڑی ہوئی سلطنت روم کے نئے بادشاہ قسطنطنس نے حکم جاری کر دیا کہ مصر پر جوابی حملہ نہیں کیا جائے گا، اس کی بجائے جو علاقے سلطنت میں رہ گئے ہیں انہیں ناقابل تسخیر بنایا جائے گا۔ مورخوں نے اس حکم کی دو وجوہات لکھی ہیں۔ ایک یہ کہ رومی فوج کے جرنیل بھی خسر پھسر کرنے لگے تھے کہ مسلمانوں کے ہاتھ میں کوئی غیبی اور پراسرار طاقت ہے، ورنہ ایسا ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ اتنے کم اور کمزور لشکر نے اتنی بڑی فوج کو کبھی شکست دی ہو، اور وہ بھی ایسی فیصلہ کن شکست کہ اتنے مستحکم قلعوں پر قبضہ کر کے پورا ملک فتح کر لیا ہو۔ رومی نہیں جانتے تھے کہ مسلمان جس قرآن پر یقین رکھتے ہیں اس میں اللہ نے فرمایا ہے کہ ایسا کئی بار ہوا ہے کہ چھوٹی جماعت بڑی جماعت پر غالب آئی ہے۔ اللہ ایمان والوں کو اسی طرح صلہ دیا کرتا ہے۔ رومیوں کو معلوم نہیں تھا کہ مسلمانوں کے ہاتھ میں جو غیبی اور پراسرار طاقت ہے وہ اللہ پر ایمان ہے۔ بلا خوف و تردد کہا جا سکتا ہے رواں سال شاہ روم قسطنطنس اور اس کے جرنیلوں کے دلوں میں بھی شمع رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے پروانوں کی اگر دہشت نہیں تو دھاک ضرور بیٹھ گئی تھی، اس لیے انہوں نے مصر کو اپنی سلطنت کے نقشے سے مٹا دیا۔ یوں شکست تسلیم کرنے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ انہوں نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ مصر پر جوابی حملہ کیا تو امکان یہی ہے کہ حملہ ناکام ہو جانے کی صورت میں مسلمان بحیرہ روم عبور کر کے آئیں گے اور رہی سے ہی سلطنت پر بھی ہاتھ صاف کر جائیں گے۔ وہاں ایک خدشہ یہ بھی محسوس کیا جا رہا تھا کہ مسلمان مصر پر اپنا قبضہ مستحکم کر کے بزنطیہ پر حملہ کریں گے۔ چنانچہ اس خدشے کے پیش نظر انہوں نے بزنطیہ اور دیگر شہروں کا دفاع مضبوط کرنا شروع کر دیا تھا۔ فتح مصر کی ولولہ انگیز اور ایمان افروز داستان جہاد سنائی جا چکی ہے، اس کے بعد کی کچھ دلچسپ باتیں پیش کرنا ضروری معلوم ہوتا ہے۔
ایک بات یہ کہ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بحیرہ روم عبور کرنے کا ارادہ تھا ہی نہیں، جس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی مسلمان ابھی جہاز رانی اور سمندری لڑائی کا تجربہ نہیں رکھتے تھے۔ پھر ایک وجہ یہ بھی تھی کہ مصر کے ساحل پر جتنے بھی بحری جہاز اور بڑی بادبانی کشتیاں موجود تھیں وہ سب مصر سے جانے والی رومی فوج اور دیگر شہری لے گئے تھے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شمالی افریقہ یعنی آج کے لیبیا کی طرف رخ کر لیا۔ فتح مصر صرف رومیوں کی شکست نہیں تھی بلکہ یہ عالم صلیب کی بہت بڑی شکست تھی۔ اہل صلیب تو اسلام کا بھی نام و نشان مٹا دینا چاہتے تھے، لیکن اہل اسلام نے معجزہ کر دکھایا۔ انہوں نے ناممکن کو ممکن کر دکھایا تھا، جس سے اہل صلیب کو یہ خیال آیا کہ ان کے اپنے لوگ سمجھنے لگیں گے کہ اسلام اللہ کا سچا دین ہے، اس لیے اللہ نے ان کی مدد کی ہے، اور پھر یہ بات آنے والی نسلوں تک بھی پہنچے گی اور یہ عیسائیت کے لیے کوئی اچھی بات نہیں ہوگی۔ چنانچہ عیسائی مورخوں نے تاریخی حقائق کو ہی مسح کر ڈالا، اور حادثہ یہ ہوا کہ صدیوں بعد کے بعد مسلمان تاریخ نویسوں نے انہی کے حوالوں سے فتح مصر کی وہ تاریخ پیش کی جو مفروضوں پر اور مسح شدہ واقعات پر مبنی ہے۔ ان عیسائی مورخوں میں الفریڈ بٹلر خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ حوالے دے کر تاریخ مرتب کرنے والوں نے سب سے زیادہ اسی کے حوالے دیے اور مستند بھی کہا ہے، لیکن بٹلر نے اسلام کے خلاف تعصب کے اظہار میں تاریخی حقائق کو بڑی بے رحمی سے مسح کیا اور حقیقت پر پردہ ڈالنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ اس نے فتح مصر خصوصاً فتح اسکندریہ کو ایسے بیان کیا ہے جیسے رومیوں نے اسکندریہ پلیٹ پر رکھ کر عمر بن عاص کو بصد عزت و احترام پیش کیا اور خود جہازوں میں بیٹھے اور بزنطیہ چلے گئے۔ بٹلر جھوٹ یہ بول رہا ہے کہ مسلمان لڑے نہیں اور انہیں اسکندریہ بغیر لڑے مل گیا۔ ہٹلر کی کتاب مصر میں عربی فتوحات کا عربی ترجمہ ایک عرب اسکالر استاد محمد فرید ابو عدید نے کیا ہے۔ اس کے صفحہ 228 پر بٹلر فتح اسکندریہ کو صرف اتنی سی تحریر پر ختم کر دیتا ہے کہ رومیوں نے مسلمانوں سے شکست نہیں کھائی تھی اور برائے مصلحت ان کے آگے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ بٹلر اپنے اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے لکھتا ہے، عمر بن عاص اپنے لشکر کے ساتھ ابھی بابلیون میں ہی تھے۔ کیرس تسلیم و اطاعت کا تحریری عہد نامہ لیے بابلیون گیا اور یہ عہد نامہ عمر کو پیش کر کے کہا کہ خدا نے مصر کی زمین تمہیں عطا کر دی ہے، اسکندریہ لے لو اور رومیوں پر تلوار نہ اٹھانا۔ اس طرح صلح نامہ تیار ہو گیا اور عربوں نے جا کر اسکندریہ پر قبضہ کر لیا۔ اگر آپ نے یہ داستان غور سے سنی ہے تو آپ کو یاد ہوگا کہ جن دنوں عمر بن عاص بابلیون میں تھے ان دنوں کیرس مصر میں تھا ہی نہیں، وہ بحیرہ روم کے پار کہیں جلا وطنی میں تھا۔ ہرکل کا بیٹا قسطنطین ابھی زندہ تھا اور وہ کیرس کو جلا وطنی سے واپس بلا رہا تھا۔ پھر دیکھیے بٹلر اپنی دروغ گوئی کو کس طرح آگے بڑھاتا ہے۔ اپنی اسی کتاب میں لکھتا ہے، کیرس صلح کا یہ معاہدہ اسکندریہ لے گیا، اپنی فوج کے جرنیلوں کو معاہدہ دکھایا اور شہر کے لوگوں میں بھی اس کی تشہیر کر دی۔ کوئی بھی نہیں مان رہا تھا۔ کیرس نے جرنیلوں سے تو منوا لیا، لیکن شہر کے لوگ اس معاہدے کو اپنی ذلت کا باعث سمجھ کر کیرس کے خلاف بھڑک اٹھے۔ لوگ اس وقت تو بہت ہی غضبناک ہو گئے جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کی ایک جماعت گھوڑوں پر سوار شہر میں آ گئی ہے اور ایسی بے نیازی سے چلی آ رہی ہے جیسے یہ شہر عربی مسلمانوں کا اپنا ہو۔ کچھ لوگ ان پر لان تان کرنے لگے اور بہت شور و غل بپا کیا، لیکن یہ مسلمان گھوڑ سوار ان کی طرف دیکھ بھی نہیں رہے تھے۔ شہر کے لوگوں کو معلوم تھا کہ ان کے اسقف اعظم کیرس نے مسلمانوں کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے، لیکن لوگوں کو یہ گمان نہیں تھا کہ مسلمان اس شاہانہ انداز سے شہر میں آ جائیں گے۔ شہر کے ان بھڑکے بکھرے ہوئے لوگوں نے اس محل پر دھاوا بول دیا جس میں کیرس رہتا تھا۔ وہ کیرس کو قتل کر دینے کے نعرے لگا رہے تھے۔ اس شور و غل پر کیرس باہر نکل آیا۔ اس کی شخصیت کا ایک خاص تاثر تھا، وہ خوش گفتار بھی تھا اور اس کا تعلق شاہی خاندان کے ساتھ تھا، اور وہ سب سے بڑا مذہبی پیشوا بھی تھا، اس لیے لوگ اس کے جاہ و جلال سے فوراً متاثر ہو جاتے تھے۔ وہ شور و غل سن کر باہر آیا، لوگوں کا قید و غضب دیکھ کر گھبرایا۔ اس نے تقریر شروع کر دی۔ قوت استدلال سے تو وہ مالا مال تھا۔ اس نے ایسی پر اثر تقریر کی کہ لوگ نہ صرف یہ کہ ٹھنڈے ہو گئے بلکہ ایک دوسرے کو کوسنے لگے کہ انہوں نے اپنے مقدس بطریق اسقف اعظم کی توہین کر دی ہے۔ لوگ واپس چلے گئے۔ معاہدے کے مطابق مسلمانوں نے جو جزیہ عائد کیا تھا وہ رقم گھروں سے لے آئے اور کیرس کے حوالے کر دی۔ اس کے علاوہ انہوں نے خاصا زیادہ سونا اکٹھا کیا اور یہ رقم اور سونا ایک کشتی میں رکھا۔ شہر کے اندر سے ایک نہر گزرتی تھی
کشتی اس میں کھڑی تھی۔ یہ کشتی جنوبی دروازے سے باہر نکلی۔ کیرس خود ساتھ گیا اور یہ مال سپہ سالار عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیا، اور اس طرح اسکندریہ کی فتح اختتام کو پہنچی۔ یہ ہے وہ جھوٹ جو اہل صلیب مورخوں نے تاریخ میں شامل کر کے اس حقیقت پر پردہ ڈالنے کی مذموم کوشش کی ہے کہ مصر کی فتح اور وہاں سے رومیوں کا انخلاء مسلمانوں کی شجاعت اور ایمان کی قوت کا کرشمہ ہے۔ حقیقت اس داستان میں تفصیل سے بیان کر دی گئی ہے، جو یہ کہ مصر بزور شمشیر فتح کیا گیا تھا، اور جو معاہدہ ہوا تھا وہ رومیوں کے ہتھیار ڈالنے کے بعد ہوا تھا۔ اس میں اہل اسکندریہ پر جزیہ عائد کیا گیا تھا جو 2 دینار فی کس تھا۔ یہ صرف بالغ اور صحت مند مردوں پر عائد ہوا تھا۔ عورتیں، بچے، بوڑھے، معذور، بے روزگار، فقیر، مساکین اور دوسروں کے محتاج جزیہ سے مستثنیٰ تھے۔ الفریڈ بٹلر اور اس کی ذہنیت والے دوسرے مورخوں نے کیرس کو بڑا ہی بھلا مذہبی پیشوا ظاہر کیا ہے کہ اس نے بڑی شرافت سے اسکندریہ مسلمانوں کو پیش کر دیا تھا، لیکن تاریخ نے کیرس کی اصل ذہنیت بے نقاب کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ یہ تو آپ نے اس داستان میں پڑھ لیا ہے کہ کیرس نے در پردہ ہرکل کی بیوہ مرتینہ کے ساتھ ساز باز کر رکھی تھی۔ مرتینہ کے ساتھ اس کے ناجائز مراسم تھے۔ وہ بزنطیہ سے مرتینہ کے ساتھ یہ پلان بنا کر آیا تھا، مصر سے مسلمانوں کو نکال باہر کرے گا اور مرتینہ کو مصر بلا کر اسے مصر کی ملکہ بنا دے گا، اور مرتینہ اپنے بیٹے ہرکلیوناس کے ساتھ مصر میں خود مختاری کا اعلان کر دے گی۔ مصر میں وہ آیا تو جہاں بہت سے مبلغ ساتھ لایا، وہاں خفیہ طور پر ایسے آدمی بھی ساتھ لایا تھا جو زمین دوز اور پر اسرار طریقوں سے بڑے اونچے درجوں کی شخصیتوں کے قتل میں مہارت رکھتے تھے۔ مصر میں اس نے ایک طرف مبلغوں کو شہروں اور دیہات میں پھیلا دیا تھا کہ وہ عیسائیوں کو مسلمانوں اور اسلام کے خلاف مشتعل کریں، دوسری طرف اس نے سپہ سالار عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کروانے کا کام پیشہ ور قاتلوں کے سپرد کر دیا۔ اس کا یہ مشن جس بری طرح ناکام ہوا وہ سنایا جا چکا ہے۔ اس کے مبلغ پادری بھی کوئی نمایاں کامیابی حاصل نہ کر سکے۔ قبطی عیسائی کیرس کو پسند نہیں کرتے تھے، وہ تو خوش تھے کہ مصر رومیوں کے ہاتھ سے نکل رہا ہے۔ کیرس دراصل ایک ہاری ہوئی جنگ لڑ رہا تھا، اس کا شاید اسے خود بھی احساس تھا، اس لیے وہ اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا تھا۔ اس نے ایک اور حربہ استعمال کیا۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ سب سے بڑا مذہبی پیشوا ہوتے ہوئے اسے مذہب کا کتنا کچھ پاس تھا۔ اس نے مصر میں آتے ہی بہت سی تربیت یافتہ جوان سال اور بڑی ہی خوبصورت لڑکیاں اسکندریہ میں اپنے پاس اکٹھی کر رکھی تھیں اور ایک اور ہی ٹریننگ دینی شروع کر دی تھی۔ ان سے وہ سالاروں اور مجاہدین کی اخلاقی تحریب کاری کروانا چاہتا تھا۔ یہ بھی کہ ہر لڑکی ایسا موقع پیدا کر کے ایک ایک سالار کو قتل کر دے۔ کیرس کی زیادہ دلچسپی عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل میں تھی۔ اس کا یہ حربہ بھی ناکام ہوا جا رہا تھا۔ آج کے روم کے ایک تاریخ نویس مائیکل کڈسکیپ اور مصری مبصر اور واقعہ نگار آذر ستوت نے یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے اور مستند مورخوں کے حوالے دیے ہیں۔ یہ واقعہ اگلی قسط جو کہ آخری قسط ہوگی اس میں تفصیل سے بیان کیا جائے گا۔